अस्सलामुअलैकुम। मैं हकीम फ़रहान तारिकी प्रोग्राम हिकमत और रूहानियत की एक और एपिसोड के साथ आपके सामने हाजिर खिदमत हूँ। इस बार इतनी ईमेल्स और व्हाट्सएप आए हैं क्योंकि पिछला प्रोग्राम हमने जादू के ऊपर किया था और मुझे तो लगता है कि हर आदमी ये समझता है कि उसके ऊपर जादू हुआ है। मैंने उस प्रोग्राम में बहुत खुले अल्फाज में आपसे अर्ज़ किया था कि हर आदमी जादू जिन्नात का मुतासिर नहीं होता। ज़रूरी नहीं है कि जो मैंने आपको कैफियत बताई थी वो उसी चीज़ की हों, लेकिन अगर तवातुर से आपके साथ वो हो रहा है तो इसका मतलब ये है, अगर एक आध दफ़ा किसी का टायर बर्स्ट हो गया या एक आध मरतबा किसी के साथ कोई मिसहैप हो गया, डजंट मीन्स कि आप जादू जिन्नात के मुतासिरा शख्स हैं। आप ये क्यों नहीं सोचते कि अल्लाह पाक ने आपकी किसी बड़ी मुश्किल को एक छोटी सी चीज़ पे टाल दिया हो? आपको तो शुक्र अदा करना चाहिए अल्लाह का। और इतना व्हाट्सअप मैं खुद परेशान हो गया हूँ। और सारे सवालात वही हैं, बहरहाल कुछ ज़रूरी सवाल भी थे उसमें। तो पहली तो बात यही है कि भाई, ऐसा कोई मसला नहीं है, वहम ना करें। वहम करके आप लोग दूसरों को मौका देते हैं कि लोग आपके डर और आपके खौफ के साथ खेलें और आपको बकरा समझ के ज़िबा करें, हलाल करें। आप खुद किसी के सामने ज़िबा होने ना चाहिए, खुदा के वास्ते। प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं। हकीम साहब, उतारे में कुछ लोग अंडा, लीमू, कपड़ा, तेल, लौंग और जलाने के लिए कुछ चीज़ें मंगवाते हैं। इसकी क्या वजह है? बेटा, बात यह है कि जब कभी भी बंदिश की जाती है तो मखसूस अमल के ज़रिए की जाती है, और वो मखसूस अमल हर आमिल का अलहदा-अलहदा होता है। मिसाल के तौर पर कुछ आमिल किसी शख्स को मुतासिर करने के लिए, चोट पहुंचाने के लिए, ज़र्ब लगाने के लिए या जादू करने के लिए उसके बाल मंगवा कर लीमू और सुइयों के ज़रिए एक मखसूस अमल करते हैं। अब अगर किसी शख्स के ऊपर इस तरीके से बंदिश की गई हो, जादू किया गया हो, तो उसकी काट के लिए फिर लीमू ही मंगाया जाएगा। एक मिसाल तो आप लोगों ने सुनी होगी कि जिस तरह लोहा लोहे को काटता है, तो अब चूंकि वो अंसर था और उस अंसर के जरिए बंदिश की गई है, तो उसी अंसर के जरिए काट भी की जाएगी। बिल्कुल इसी तरीके से कुछ लोग ये भी करते हैं कि किसी शख्स का छुआ हुआ कपड़ा, रुमाल, उसकी कमीज या दुपट्टा जो उसका पहना हुआ हो या छुआ हुआ हो, उसके ऊपर भी आमाल शर करते हैं। इसीलिए बुजुर्ग कहते हैं ना, बड़ी बूढ़ी खवातीन घर में कहती थी कि भाई, अगर किसी को तुम अपना कपड़ा दे रहे हो कि भाई गरीब आदमी मेरा पुराना हो गया, छोटा हो गया है, तो उसे धो के और थोड़ा सा थुतकार के दो। उससे ये होगा कि अगर कोई शख्स आपके ऊपर उस कपड़े के जरिए बंदिश करना चाहेगा तो वो होगी नहीं। आपके पहने हुए कपड़े में आपका लम्स आ जाता है, पसीना आ जाता है, और वो लम्स पसीना उसके ऊपर बंदिश की जाती है। तो इसीलिए आप कभी भी किसी को कोई अपना कपड़ा दें तो वो धुला हुआ होना चाहिए प्रॉपर, और उसको थोड़ा सा थुतकार दें। अच्छा, अब इसी तरीके से लौंगे, लौंगों को रूहानियत में बहुत ही उतारे में एक मुकाम हासिल है। जब लौंगे दी जाती हैं एक मखसूस अमल के ज़रिए, तो जादू की काट में, और जब इसको जलाता है मुतासरा शख्स, तो इसके बहुत ज़्यादा अच्छे और दूर रस फ़ायदे हैं। वो इस तरीके से कि जब ये जलना शुरू होती है और इसकी स्मेल निकलती है, तो वो शयातीन के लिए मारपीट होती है। और मुतासरा शख्स के ऊपर से न सिर्फ ये कि जादू की काट करती है, अगर बंदिश के ज़रिए, अमल के ज़रिए उसके साथ या उसके घर पर शयातीन को भेजा गया हो, तो वो उनको भगाने में मुआविन और मददगार होती है। इसी तरीके से दीगर धुनियाँ हैं, जैसे कोई हरमल इस्तेमाल करता है,
کوئی ہلدی اس کو استعمال کرتا ہے، کوئی ہینگ کا استعمال کرتا ہے، کوئی کلونجی کا استعمال کرتا ہے، کوئی سوکھے لہسن کا استعمال کرتا ہے۔ یہ تمام چیزیں اعمال شر کو ختم کرنے کے لیے بہت صورت سے کام کرتی ہیں۔ تو بیٹا بات یہ ہے کہ ایک بہت بڑا چیپٹر ہے یہ، آپ نے پوچھا اس لیے بتا دیا، کیونکہ آج کل پڑھے لکھے جو مریض آتے ہیں وہ سوال بہت زیادہ کرتے ہیں، اور کچھ لوگوں نے اس کو اپنا پیشہ بھی بنا لیا ہے۔ تو بہر اللہ تعالیٰ محفوظ فرمائے، جہاں پر بھی جائیں کوئی بھی روحانی معالج ہو، ایک چیز ضرور دیکھ لیجئے گا کہ کیا اس کے ظاہری اعمال شریعت کے مطابق ہیں، اور جو وہ عمل کر رہا ہے، جس طریقے سے علاج کر رہا ہے، وہ احکام خداوندی کے ماتحت ہیں، آپ کو آیت قرآنی اور صدقات کے ذریعے علاج بتا رہا ہے یا کچھ الٹا سیدھا بتا رہا ہے۔ اگر آپ کو لگتا ہے کہ کوئی ایسی چیز ہے جو کہ شریعت سے متصادم ہو، تو آپ نے قطعاً اس عمل کو نہیں کرنا ہے۔ کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ اپنے معاملات کے لیے گئے ہوں کہ آپ اس سے خلاصی حاصل کر سکیں، برائے سے کہ آپ اس سے نجات حاصل کریں، آپ ایک نئے اکاؤنٹ کو کھول کے اس میں مبتلا ہو جائیں۔ اگلے سوال کی جانب چلتے ہیں۔ حکیم صاحب، ہم جو عمل پڑھتے ہیں، جو ذکر و اذکار کرتے ہیں، اس کی روحانی برکتیں ہمیں حاصل ہو رہی ہیں، اس کا کیسے پتہ چلے گا؟ دیکھیے، جو ذکر، جیسے مثال کے طور پر ہم اپنے سلسلے کے حوالے سے بات کریں گے، ہم اپنے معتقدین کو، مریدین کو، شاگردوں کو جو ذکر دیتے ہیں، تو اس کے ساتھ ہم انہیں تلقین کرتے ہیں کہ جناب آپ جب ذکر کرنے بیٹھیں تو کوشش کریں کہ ایک وقت آپ تعین کر لیں، وہ صبح ہو، دوپہر ہو، شام ہو یا رات ہو۔ دیگر یہ کہ آپ جب بیٹھیں تو پاک صاف کپڑے پہنیں، اگر غسل کر کے آپ نے نئے کپڑے پہنے اور نئے سے مراد دھلے ہوئے، بہت ہی اچھی بات ہے، عطر لگائیے، جائے نماز پہ عطر لگائیے، اگربتی جلائیں۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ بالکل توجہ کے ساتھ پڑھیں، کہ آپ نے ایسے پڑھنا ہے کہ آپ پڑھیں اور اپنے آپ کو سنائیں، کہ اگر آپ کوئی حرف پڑھ لیں، کوئی اسم پڑھ لیں یا کوئی آیت پڑھ لیں، تو آپ نے اس طریقے سے پڑھنی ہے کہ آپ اپنے آپ کو سنائیں۔ تو اس سے آپ کو نہ صرف یہ ہے کہ فوکس پیدا ہوگا، بلکہ اس کے فیض و برکات بھی حاصل ہوں گے۔ دیگر یہ کہ جب آپ پڑھنے بیٹھیں تو آپ نے بالکل تمام چیزوں سے فارغ ہو کے بیٹھنا ہے، رفع حاجت سے بھی، اپنے دیگر معاملات سے بھی۔ اگر آپ کو بھوک لگ رہی ہے تو کھانا کھا کے بیٹھیں، تاکہ آپ کو یہ نہ ہو کہ بھائی میں یہ ختم کروں گا اور مجھے کھانا کھانا ہے۔ تمام علتوں سے پاک ہو کر کے کوشش کریں کہ آپ بیٹھیں، تاکہ اس ذکر میں آپ کا دل لگے اور آپ دل جمعی کے ساتھ اپنا ذکر کریں، نہ کہ یہ کہ آپ گنتی پوری کریں کہ جی میں نے 1100 پڑھنا ہے، 1100 پڑھا اور جلدی جلدی اٹھے اور اس کے بعد جناب اپنے کاموں میں لگ گئے۔ نہیں، جب آپ خشوع و خضوع کے ساتھ اذکار پڑھیں گے اور اس کی جو شرائط ہیں، جیسے میں نے آپ سے عرض کیا، خوشبو، صاف ستھرے کپڑے، وقت، اور اگربتی یا بخور، ہمارے یہاں بخور کا ہے، کچھ جڑی بوٹیوں کا مرکب ہوتا ہے، اگر آپ بخور جلا کے اور بیٹھ کے پڑھتے ہیں تو انشاءاللہ اس کے فیض و برکات بالکل آپ کو ملیں گے۔ اچھا، اب وہ فیض و برکات آپ کو کس طریقے سے ملیں گے یہ میں بتاؤں۔ وہ آپ کو اس طریقے سے ملیں گے کہ آپ کو آپ کے روزمرہ کے امور میں آسانیاں پیدا ہوتی نظر آئیں گی، اس کے ساتھ ساتھ آپ کو آپ کا جسم ہلکا نظر آئے گا، اور آپ کا دل نماز میں لگے گا، ذکر و اذکار میں لگے گا کہ میں نے ذکر کرنا ہے۔ آپ سارے کام چھوڑ کے نماز پڑھنے کے لیے جائیں گے، جیسی اذان ہوگی آپ فوراً مسجد کی طرف رخ کریں گے، جیسے جناب آپ کا جو آپ نے وقت کا تعین کیا ہے اس وقت آپ کا دل ہوگا کہ میں جاؤں فٹافٹ اپنے وظائف کے لیے بیٹھ جاؤں۔ یہ اس کی خاص بات ہے، اور آپ کے دل میں خشیت پیدا ہوگی، خوف خدا پیدا ہوگا۔ آپ کوئی بھی ایسی چیز جو کہ غلط ہے اس کو کرنے سے پہلے 10 دفعہ سوچیں گے کہ نہیں یار میں نے اللہ کو جواب دینا ہے۔ یہ اس کی خاص بات ہے۔ پروگرام میں ایک مختصر سے بریک کا وقت ہوتا ہے، وقفے کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے۔
वेलकम बैक। प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। एक भाई ने लिखा है कि इनके सर के बाल बहुत तेज़ी से गिर रहे हैं, ख़ास तौर पर जब ये शावर लेके निकलते हैं और अपने बाल साफ़ करते हैं तो टॉवल में अच्छे खासे बाल आ जाते हैं, इसके साथ साथ बाल पतले भी हो रहे हैं। बेटा एक नुस्खा है, नोट फरमा लें। रीशे बरगद यानी बरगद के दरख्त के साथ आपने देखा होगा पतली पतली लटें निकल रही होती हैं, वो रेशे बरगद कहलाता है। वो आप तोड़ लें, असर से पहले आपने तोड़ना है, बस ये ध्यान में रखिएगा। 1 किलो नारियल का तेल और रीशे बरगद तकरीबन 1 पाव हो, उसको आप, ताज़ी रीश होनी चाहिए, उसको आप कुचल लें। ठीक है। अच्छा, कुचलना कैसे ये समझ लीजिएगा। आजकल मार्बल की खरल आराम से मिल जाती है, हावन दस्ता टाइप का जो होता है वो, या वुड का भी मिल जाता है। अगर मार्बल का हो तो ज़्यादा बेटर है। वो रीश आपने उसमें कूटनी है, कूटने के बाद आपने नारियल के तेल में डाल देनी है और कम से कम 15 दिन के लिए उसको आप छोड़ दें। ठीक है। आप उसको किसी ठंडी खुश्क जगह पे रख दीजिए, धूप में ना रखिएगा। जैसे आपने फ्रिज के ऊपर रख दिया या अलमारी के ऊपर रख दिया, उसको आप छोड़ दें। 15 दिन बाद उसको आप छान लीजिए, रीश भले फेंक दें आप। तेल आपका तैयार है। उस तेल से आपने सर की अच्छी तरीके से मालिश करनी है। इंशाल्लाह अल्लाह ने चाहा तो आपके बाल गिरना बंद हो जाएंगे। एक काम और कर लीजिए, मौसम वैसे ही ठंडा है, हफ्ते में कम से कम 1 बार शोरबे वाली मछली यानी मछली का सालन लाजमी खाइए, और अगर फ्राई करके खाते हैं तो भी बेहतर है, शोरबे के साथ नहीं तो ज़्यादा मुफीद है। शोरबा रोटी आप उसका लीजिए तो उससे भी आपको बहुत फ़ायदा होगा। अगले सवाल की जानिब चलते हैं। हकीम साहब, मेरी उम्र 29 साल है और मैं अपनी उम्र से बहुत ज़्यादा बड़ी लगती हूँ। गैर शादीशुदा हूँ, बहुत ज़्यादा मेरा जिस्म फैला हुआ है। ग़िज़ा मैं इतनी नहीं लेती हूँ, लेकिन फिर भी मेरा जिस्म बहुत ज़्यादा मोटापे का शिकार है। अच्छा बेटा, समटाइम्स ये भी होता है कि जो ख़वातीन के मसाइल होते हैं उसकी वजह से भी अगर आपका डिसऑर्डर हो तो भी आपका जिस्म फूलना शुरू हो जाता है। तो आप सबसे पहले ये भी देख लें, क्योंकि इसमें आपने ये चीज़ क्लियर नहीं की थी। आप जब दोबारा व्हाट्सएप पे रब्ता करें तो ये भी बता दीजिएगा। वैसे मैंने सवाल आपसे पूछा है ये व्हाट्सएप पे ही। दीगर ये है कि वो लोग जो मोटापे का या बादी का या जिस्म पे वरम होने का शिकार हैं, उन तमाम लोगों को चाहिए कि मको दाने होते हैं, जैसे चने होते हैं ना भुने हुए, उस साइज़ के होते हैं, वो दाने ले लें, तकरीबन 1 खाने का चमचा। वो आपने 1 गिलास पानी में उबालना है। उबालने के बाद आप उसको ठंडा कर लें रूम टेम्परेचर पे। जब वो आ जाए तो छान लीजिए। अब उस 1 गिलास को आपने 3 हिस्सों में डिवाइड करना है। सुबह नहार मुँह 1 हिस्सा, शाम तकरीबन 5-6 बजे 1 हिस्सा, और सोने से तकरीबन कोई 10-15 मिनट पहले 1 हिस्सा। ये 3 हिस्से आपने पीना है। इसको आप पीजिए। कम से कम 1 महीना आपने इस्तेमाल करना है। ठीक है। अगर आपको कब्ज की शिकायत है तो आपने हंजल यानी तुम्बा, सफूफ उसका बना लें, खुश्क मिल जाता है पंसार के पास, और 1 चुटकी रात को सोने से कबल वो आपने सादे पानी से, या जो आपको ये बताया है कहवा इसका मको का, इसके साथ भी ले सकते हैं। तो ये आप ले लीजिए। इंशाल्लाह सुबह आपका पेट बिल्कुल क्लियर हो जाएगा, मोशंस नहीं लगेंगे आपको, सिर्फ आपका पेट एक दफ़ा में क्लियर हो जाएगा, इजाबत खुल के हो जाएगी। अच्छा, ग़िज़ाई एहतियात में आपने घी, चावल और चीनी, ये भूल जाना है कि इस कुर्रा अर्ज पे पाई जाती है। ये बहुत ज़रूरी बात है और बहुत मुश्किल काम है कि आपने चावल, चीनी और घी, या आप बिल्कुल तर्क कर दीजिए इसको। अब आप कहेंगे भाई खाएं क्या, तो आप सरसों का तेल, ऑलिव ऑयल, इसमें आप खाएं।
اگر آپ اولیو آئل افورڈ کر سکتے ہیں تو اس کو، نہیں کر سکتے تو سرسوں کا تیل. اچھا سرسوں کا تیل کمپیریٹیولی اس کی کنزمپشن کم ہوتی ہے. عام جو آپ آئل یوز کرتے ہیں اگر وہ 5 لیٹر آپ کا کنزیوم ہو رہا ہے منتھ میں، تو جو آپ کا مسٹرڈ آئل ہے سرسوں کا، وہ تقریباً 2-2.5 کلو ہی آپ کا خرچ ہوگا. تو یہ آپ استعمال کیجئے. اس کے ساتھ ساتھ تمام بادی چیزیں جیسے دال ماش، دال چنا، اروی، بھنڈی، پھول گوبھی، یہ آپ نے نہیں کھانی ہے. تندور کے نان آپ نے نہیں کھانے، گائے کا گوشت آپ نے نہیں کھانا. تمام فرائیڈ چیزیں بازار کی جیسے سموسے، پکوڑے، باربیکیو، زنگر وغیرہ، یہ آپ نے بالکل نہیں کھانا. کولڈ ڈرنک یہ آپ نے نہیں پینی ہے. احتیاط کرنی ہے. احتیاط کریں گے غذائی تو آپ کا ویٹ پٹ آن نہیں ہوگا. اور جو چیز آپ کو بتائی ہے انشاءاللہ اس سے نہ صرف یہ کہ بادی ختم ہوگی، ورم ختم ہوگا، جو جسم پھولا ہوا ہے، جسم پہ چربی چڑھ رہی ہے وہ رک جائے گی اور گھلے گی بھی. اچھا اگر آپ خالی پیٹ واک کرتے ہیں تو وہ سونے پہ سہاگا ہوگا. یورین پاس کر لیجیے گا. مثانہ خالی ہونا چاہیے واک کرنے سے پہلے. یہ بہت ضروری بات ہے. کچھ لوگ اس چیز کا خیال نہیں کرتے، صرف پروسٹیٹ پہ زور ہوتا ہے. یورین پاس کر کے پھر آپ واک کیجئے، اس سے بھی بڑے آپ کو فوائد حاصل ہوں گے. اگلے سوال کی جانب چلتے ہیں. حکیم صاحب، میرے سر میں بھاری پن رہتا ہے خاص طور پر جب موسم سرد ہونے لگتا ہے تو، اور سر میں کن پٹیوں کی سائڈ پر ماتھے کے اوپر درد بھی رہتا ہے. بیٹا یہ ان لوگوں کے ساتھ ہوتا ہے جن کو دائمی نزلہ ہو، یعنی بلغم جمتا ہو. نارملی ہوتا یہ ہے کہ اب ہمارے یہاں تھوڑی سی گرمی بھی تیز ہو رہی ہے تو اس میں تو پتہ نہیں چلتا، لیکن سردی بھی اب تھوڑی زیادہ پڑنے لگی ہے. تو جب سردی زیادہ پڑتی ہے تو اس میں کیا ہوتا ہے کہ بلغم جمنا شروع ہو جاتا ہے اور پھر وہ آپ کو لگتا ہے باقاعدہ. تو اس میں بیٹا آپ یہ کیجئے کہ اسٹیم لونگ ڈال کے پانی میں 8 سے 10 لونگیں کچل لیں، کوٹ کے پانی میں ملائیں ایک جگ میں، اس کو صحیح سے ابال لیں. جب جوش آ جائے تو چولہا بند کر کے ٹاول سے، میں نے پہلے بھی عرض کیا ہے کہ آپ نے چولہے کو تھوڑا اس طریقے سے کر لینا تاکہ وہ جو اس کے آس پاس کی گیس ہے، کیونکہ گیس ہیویئر ہوتی ہے ایئر کے مقابلے میں، وہ ہٹ جائے. پھر آپ نے ٹاول کر کے اس کو اسٹیم لینا ہے پراپر. ٹھیک ہے، 3 سے 4 منٹ آپ اسٹیم لیجئے. پھر آپ نے اسی ٹاول کو لپیٹ کے تھوڑی دیر بغیر ہوا کے، بغیر پنکھے کے بیٹھ جانا ہے. کوشش کریں کہ آپ، ویسے تو آپ فینس آلموسٹ بند ہی ہو گئے، لیکن آپ پنکھا بند کر کے سوئیں. ٹھیک ہے، اے سی کا تو خیر سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. جب پنکھا بند کرنے کا بولے تو اے سی کا تو سوال ہی نہیں. یعنی آپ نے بغیر ہوا کے سونا ہے، ٹاول لپیٹ کے سو جائیں. اس سے آپ کو بہت افاقہ ہوگا. کم از کم 3 دن لگاتار اسٹیم لیں. اس کے بعد آپ ٹوائس اے ویک لے سکتے ہیں، ہر چوتھے دن اسٹیم لیتے جائیے. یہ تو ہو گئے اسٹیم بیرونی. اندرونی طور پہ نسخہ نوٹ فرما لیجئے. ہڑ، بھیڑا، آملہ، یہ آپ نے 25-25 گرام لینا ہے. بادام 25 گرام، است خطوس 50 گرام. یا آپ نے لے کے اس کا باریک صفوف بنا لینا. 150 گرام یہ تقریباً بنے گا. رات کو سونے سے قبل 2 چٹکی 1 کپ کھولتے ہوئے پانی میں آپ نے ملانا ہے. تھوڑا سا گڑ یا شہد ملا لیے گا، شوگر ہے تو نہ ملائیے گا. اور اس کو آپ پی کے سو جائیے. نیند گرم. انشاءاللہ عزوجل اللہ پاک نے چاہا 1 ہفتے کے استعمال سے آپ کو سر کے درد سے نہ صرف یہ کہ چھٹکارا حاصل ہوگا، بلکہ جو سر پہ بھاری پن ہوتا ہے اس سے بھی بہت افاقہ ہوگا. اچھا بینائی پر بھی یہ چیز اثر انداز ہوتی ہے تو اس میں بھی آپ کو جو بلر دکھتا ہے اس میں بھی آپ کو بہت فرق پڑے گا. اگلے سوال کی جانب چلتے ہیں. حکیم صاحب، میرا بچہ بہت زیادہ الٹیاں کرتا ہے، سردی ہو یا گرمی ہو 12 مہینے اس کا یہی مسئلہ ہے. بیٹی اس کا معدہ کمزور ہے، جس کی وجہ سے جو بھی یہ غذا کھاتا ہے معدہ اس کو ہضم کرنے کے بجائے پلٹ دیتا ہے. اس قسم کے تمام بچے جن کا معدہ کمزور ہو ان کے لیے ایک نسخہ عرض کر دیتا ہوں. سونٹ، سوکھی ادرک ہوتی ہے، سونٹ عام مل جاتی ہے پنسار کی دکان پہ. سونٹ 10 گرام، پودینہ خشک 20 گرام، اور کالی مرچ 5 گرام، کالا نمک 5 گرام، یہ آپ لے لیجئے. سونٹ 10 گرام، پودینہ خشک 20 گرام، کالی مرچ اور کالا نمک 5-5 گرام. اس کا صفوف بنا لیں.
اب بچہ دوپہر میں جب کھانا کھا لے، اب جتنا بھی کھاتا ہے وہ آدھی روٹی، چوتھائی روٹی، ایک روٹی، جو بھی کھاتا ہے، اس کے بعد آپ نے ایک چٹکی یہ سفوف اس کو کھلانا ہے، اور اسی طریقے سے رات میں جیسے ہی وہ کھانا کھاتا ہے تو ایک چٹکی آپ نے اس کو سادے پانی سے کھلائیں، کم از کم 15 دن استعمال کرائیں، پھر مجھے کیفیات سے آگاہ فرمائیے گا، انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو اس کو یہ الٹیوں کا جو معاملہ ہے وہ سیٹل ہو جائے گا۔ ایک بات اور ہے کہ وہ بچے جن کو بد ہضمی، یہ بد ہضمی کا مسئلہ ہے، بد ہضمی کا مسئلہ درپیش ہو، ان کے والدین کو چاہیے کہ ایسے بچوں کو کچھ دن نرم غذائیں کھلائیں جب یہ چورن کھلا رہے ہوں، تو اس سے یہ ہوگا کہ آپ کا مسئلہ جلدی حل ہو جائے گا۔ اگر آپ اسے بادی اور ثقیل غذائیں کھلائیں گے اور اس کے بعد یہ سفوف دیں گے تو تھوڑا ٹائم لگے گا، لیکن نرم غذائیں دے رہے ہوں گے تو اس کا معدہ جو ہے وہ اپنے افعال کو جس طریقے سے انجام دینے چاہیے روٹین پہ آ جائے گا، پھر بھلے آپ اس کو جو بھی چیزیں، تمام نعمتیں اللہ تعالیٰ نے آپ کے لیے ہمارے لیے بنائی ہیں وہ کھلائیں، لیکن جب تک ذوف ہے تو تھوڑے دن احتیاط کرا دیں۔ پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے، اگلے ہفتے آپ کے مزید سوالات کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ اگر آپ کو کوئی طبی یا روحانی مسئلہ درپیش ہو تو آپ اسکرین پہ دیے ہوئے واٹس ایپ نمبر پہ رابطہ کر سکتے ہیں۔ اپنا بہت خیال رکھیے، السلام علیکم۔